देखो, बहन पे इस तरह इल्जाम नहीं लगाते। तुम बैठो तो सही। सिद्दीका, जाओ अपने भाई के लिए पानी लेकर आओ। गुस्सा नहीं करता, मगर ये बहुत बड़ी बात है। बेटा, हो सकता है कि शैला को गलत फहमी हुई हो। गलत फहमी? अरे बेटा, अगर भूख लग रही होगी तो क्या तुम्हारे इंतजार में सारा दिन भूखी बैठी रहेगी? हाँ, अच्छा हुआ जो खा लिया। आपने बस अपनी बहू को बिगाड़ रही। वही लोग, वही शक्लें। ससुराल से निकलो मैके में घुस जाओ, मैके से निकलो ससुराल में घुस जाओ। यही जिंदगी रह गई इंसान की। मेरे दिल में जगह बनाने के लिए मुझे क्या करना होगा? अरसल, हमें अपने रिश्ते को वक्त देना चाहिए। मेरी शादी तो अरसल से होनी थी ना। आज ज़ैनी की जगह मैं घूमने जा रही होती इसके साथ। तुम्हारी तो खुद जा रही घूमने। मंजली, क्या फजूल बोल रही हो बेटा? अरे गलत बोल रही हूँ क्या? मेरी शादी क्यों की आप लोगों ने फजल से? तो क्या तब तक मैं तुम्हारे पीछे यूं ही भागता रहूंगा? अरसल, दिल जलाने आई है मेरा। अरे पता है ना इसे कि मेरा कंजूस शौहर तो मुझे लेके जा नहीं सकता घुमाने फिराने। तुम मेरे शौहर हो, तुमसे मोहब्बत करना, तुम्हारी इज्जत करना, ये सब फर्ज है मेरा। मंजली से ज़ैनी और अरसल की खुशियों का बर्दाश्त होना अब नामुमकिन हो चुका है। जब ज़ैनी और अरसल एक साथ बाहर जाने का प्लान बनाते हैं, मंजली उन्हें जाते देखकर फिर से घर में हंगामा खड़ा कर देती है। गुस्से में कहती है, आप लोगों ने मेरी शादी फजल जैसे कंजूस से क्यों करवा दी? अगर मेरी जगह ज़ैनी ना होती तो आज अरसल के साथ घूमने वाली मैं होती। मंजली के दिल का हसद अब अल्फाज में बदल चुका है और आगे कहानी में हलचल मजीद बढ़ने वाली है। मंजली से ज़ैनी और अरसल की खुशियों का बर्दाश्त होना अब नामुमकिन हो चुका है। जब ज़ैनी और अरसल एक साथ बाहर जाने का प्लान बनाते हैं, मंजली उन्हें जाते देखकर फिर से घर में हंगामा खड़ा कर देती है। गुस्से में कहती है, आप लोगों ने मेरी शादी फजल जैसे कंजूस से क्यों करवा दी? अगर मेरी जगह ज़ैनी ना होती तो आज अरसल के साथ घूमने वाली मैं होती। मंजली के दिल का हसद अब अल्फाज में बदल चुका है और आगे कहानी में हलचल मजीद बढ़ने वाली है। मंजली से ज़ैनी और अरसल की खुशियों का बर्दाश्त होना अब नामुमकिन हो चुका है। जब ज़ैनी और अरसल एक साथ बाहर जाने का प्लान बनाते हैं, मंजली उन्हें जाते देखकर फिर से घर में हंगामा खड़ा कर देती है। गुस्से में कहती है, आप लोगों ने मेरी शादी फजल जैसे कंजूस से क्यों करवा दी? अगर मेरी जगह ज़ैनी ना होती तो आज अरसल के साथ घूमने वाली मैं होती। मंजली के दिल का हसद अब अल्फाज में बदल चुका है और आगे कहानी में हलचल मजीद बढ़ने वाली है। मंजली से ज़ैनी और अरसल की खुशियों का बर्दाश्त होना अब नामुमकिन हो चुका है। जब ज़ैनी और अरसल एक साथ बाहर जाने का प्लान बनाते हैं, मंजली उन्हें जाते देखकर फिर से घर में हंगामा खड़ा कर देती है। गुस्से में कहती है, आप लोगों ने मेरी शादी फजल जैसे कंजूस से क्यों करवा दी? अगर मेरी जगह ज़ैनी ना होती तो आज अरसल के साथ घूमने वाली मैं होती। मंजली के दिल का हसद अब अल्फाज में बदल चुका है और आगे कहानी में हलचल मजीद बढ़ने वाली है। मंजली से ज़ैनी और अरसल की खुशियों का बर्दाश्त होना अब नामुमकिन हो चुका है। जब ज़ैनी और अरसल एक साथ बाहर जाने का प्लान बनाते हैं, मंजली उन्हें जाते देखकर फिर से घर में हंगामा खड़ा कर देती है। गुस्से में कहती है, आप लोगों ने मेरी शादी फजल जैसे कंजूस से क्यों करवा दी? अगर मेरी जगह ज़ैनी ना होती तो आज अरसल के साथ घूमने वाली मैं होती। मंजली के दिल का हसद अब अल्फाज में बदल चुका है और आगे कहानी में हलचल मजीद बढ़ने वाली है। मंजली से ज़ैनी और अरसल की खुशियों का बर्दाश्त होना अब नामुमकिन हो चुका है। जब ज़ैनी और अरसल एक साथ बाहर जाने का प्लान बनाते हैं, मंजली उन्हें जाते देखकर फिर से घर में हंगामा खड़ा कर देती है। गुस्से में कहती है, आप लोगों ने मेरी शादी फजल जैसे कंजूस से क्यों करवा दी? अगर मेरी जगह ज़ैनी ना होती तो आज अरसल के साथ घूमने वाली मैं होती। मंजली के दिल का हसद अब अल्फाज में बदल चुका है और आगे कहानी में हलचल मजीद बढ़ने वाली है। मंजली से ज़ैनी और अरसल की खुशियों का बर्दाश्त होना अब नामुमकिन हो चुका है। जब ज़ैनी और अरसल एक साथ बाहर जाने का प्लान बनाते हैं, मंजली उन्हें जाते देखकर फिर से घर में हंगामा खड़ा कर देती है। गुस्से में कहती है, आप लोगों ने मेरी शादी फजल जैसे कंजूस से क्यों करवा दी? अगर मेरी जगह ज़ैनी ना होती तो आज अरसल के साथ घूमने वाली मैं होती। मंजली के दिल का हसद अब अल्फाज में बदल चुका है और आगे कहानी में हलचल मजीद बढ़ने वाली है। मंजली से ज़ैनी और अरसल की खुशियों का बर्दाश्त होना अब नामुमकिन हो चुका है। जब ज़ैनी और अरसल एक साथ बाहर जाने का प्लान बनाते हैं, मंजली उन्हें जाते देखकर फिर से घर में हंगामा खड़ा कर देती है। गुस्से में कहती है, आप लोगों ने मेरी शादी फजल जैसे कंजूस से क्यों करवा दी? अगर मेरी जगह ज़ैनी ना होती तो आज अरसल के साथ घूमने वाली मैं होती। मंजली के दिल का हसद अब अल्फाज में बदल चुका है और आगे कहानी में हलचल मजीद बढ़ने वाली है। मंजली से ज़ैनी और अरसल की खुशियों का बर्दाश्त होना अब नामुमकिन हो चुका है। जब ज़ैनी और अरसल एक साथ बाहर जाने का प्लान बनाते हैं, मंजली उन्हें जाते देखकर फिर से घर में हंगामा खड़ा कर देती है।
गुस्से में कहती है, आप लोगों ने मेरी शादी फजल जैसे कंजूस से क्यों करवा दी। अगर मेरी जगह ज़ैनी ना होती तो आज अरसल के साथ घूमने वाली मैं होती। मंजली के दिल का हसद अब अल्फाज में बदल चुका है और आगे कहानी में हलचल मजीद बढ़ने वाली है। मंजली से ज़ैनी और अरसल की खुशियों का बर्दाश्त होना अब नामुमकिन हो चुका है। जब ज़ैनी और अरसल एक साथ बाहर जाने का प्लान बनाते हैं, मंजली उन्हें जाते देखकर फिर से घर में हंगामा खड़ा कर देती है। गुस्से में कहती है, आप लोगों ने मेरी शादी फजल जैसे कंजूस से क्यों करवा दी। अगर मेरी जगह ज़ैनी ना होती तो आज अरसल के साथ घूमने वाली मैं होती। मंजली के दिल का हसद अब अल्फाज में बदल चुका है और आगे कहानी में हलचल मजीद बढ़ने वाली है। मंजली से ज़ैनी और अरसल की खुशियों का बर्दाश्त होना अब नामुमकिन हो चुका है। जब ज़ैनी और अरसल एक साथ बाहर जाने का प्लान बनाते हैं, मंजली उन्हें जाते देखकर फिर से घर में हंगामा खड़ा कर देती है। गुस्से में कहती है, आप लोगों ने मेरी शादी फजल जैसे कंजूस से क्यों करवा दी। अगर मेरी जगह ज़ैनी ना होती तो आज अरसल के साथ घूमने वाली मैं होती। मंजली के दिल का हसद अब अल्फाज में बदल चुका है और आगे कहानी में हलचल मजीद बढ़ने वाली है। मंजली से ज़ैनी और अरसल की खुशियों का बर्दाश्त होना अब नामुमकिन हो चुका है। जब ज़ैनी और अरसल एक साथ बाहर जाने का प्लान बनाते हैं, मंजली उन्हें जाते देखकर फिर से घर में हंगामा खड़ा कर देती है। गुस्से में कहती है, आप लोगों ने मेरी शादी फजल जैसे कंजूस से क्यों करवा दी। अगर मेरी जगह ज़ैनी ना होती तो आज अरसल के साथ घूमने वाली मैं होती। मंजली के दिल का हसद अब अल्फाज में बदल चुका है और आगे कहानी में हलचल मजीद बढ़ने वाली है। मंजली से ज़ैनी और अरसल की खुशियों का बर्दाश्त होना अब नामुमकिन हो चुका है। जब ज़ैनी और अरसल एक साथ बाहर जाने का प्लान बनाते हैं, मंजली उन्हें जाते देखकर फिर से घर में हंगामा खड़ा कर देती है। गुस्से में कहती है, आप लोगों ने मेरी शादी फजल जैसे कंजूस से क्यों करवा दी। अगर मेरी जगह ज़ैनी ना होती तो आज अरसल के साथ घूमने वाली मैं होती। मंजली के दिल का हसद अब अल्फाज में बदल चुका है और आगे कहानी में हलचल मजीद बढ़ने वाली है। मंजली से ज़ैनी और अरसल की खुशियों का बर्दाश्त होना अब नामुमकिन हो चुका है। जब ज़ैनी और अरसल एक साथ बाहर जाने का प्लान बनाते हैं, मंजली उन्हें जाते देखकर फिर से घर में हंगामा खड़ा कर देती है। गुस्से में कहती है, आप लोगों ने मेरी शादी फजल जैसे कंजूस से क्यों करवा दी। अगर मेरी जगह ज़ैनी ना होती तो आज अरसल के साथ घूमने वाली मैं होती। मंजली के दिल का हसद अब अल्फाज में बदल चुका है और आगे कहानी में हलचल मजीद बढ़ने वाली है। मंजली से ज़ैनी और अरसल की खुशियों का बर्दाश्त होना अब नामुमकिन हो चुका है। जब ज़ैनी और अरसल एक साथ बाहर जाने का प्लान बनाते हैं, मंजली उन्हें जाते देखकर फिर से घर में हंगामा खड़ा कर देती है। गुस्से में कहती है, आप लोगों ने मेरी शादी फजल जैसे कंजूस से क्यों करवा दी। अगर मेरी जगह ज़ैनी ना होती तो आज अरसल के साथ घूमने वाली मैं होती। मंजली के दिल का हसद अब अल्फाज में बदल चुका है और आगे कहानी में हलचल मजीद बढ़ने वाली है। मंजली से ज़ैनी और अरसल की खुशियों का बर्दाश्त होना अब नामुमकिन हो चुका है। जब ज़ैनी और अरसल एक साथ बाहर जाने का प्लान बनाते हैं, मंजली उन्हें जाते देखकर फिर से घर में हंगामा खड़ा कर देती है। गुस्से में कहती है, आप लोगों ने मेरी शादी फजल जैसे कंजूस से क्यों करवा दी। अगर मेरी जगह ज़ैनी ना होती तो आज अरसल के साथ घूमने वाली मैं होती। मंजली के दिल का हसद अब अल्फाज में बदल चुका है और आगे कहानी में हलचल मजीद बढ़ने वाली है। मंजली से ज़ैनी और अरसल की खुशियों का बर्दाश्त होना अब नामुमकिन हो चुका है। जब ज़ैनी और अरसल एक साथ बाहर जाने का प्लान बनाते हैं, मंजली उन्हें जाते देखकर फिर से घर में हंगामा खड़ा कर देती है। गुस्से में कहती है, आप लोगों ने मेरी शादी फजल जैसे कंजूस से क्यों करवा दी। अगर मेरी जगह ज़ैनी ना होती तो आज अरसल के साथ घूमने वाली मैं होती। मंजली के दिल का हसद अब अल्फाज में बदल चुका है और आगे कहानी में हलचल मजीद बढ़ने वाली है। मंजली से ज़ैनी और अरसल की खुशियों का बर्दाश्त होना अब नामुमकिन हो चुका है। जब ज़ैनी और अरसल एक साथ बाहर जाने का प्लान बनाते हैं, मंजली उन्हें जाते देखकर फिर से घर में हंगामा खड़ा कर देती है। गुस्से में कहती है, आप लोगों ने मेरी शादी फजल जैसे कंजूस से क्यों करवा दी। अगर मेरी जगह ज़ैनी ना होती तो आज अरसल के साथ घूमने वाली मैं होती। मंजली के दिल का हसद अब अल्फाज में बदल चुका है और आगे कहानी में हलचल मजीद बढ़ने वाली है। मंजली से ज़ैनी और अरसल की खुशियों का बर्दाश्त होना अब नामुमकिन हो चुका है। जब ज़ैनी और अरसल एक साथ बाहर जाने का प्लान बनाते हैं, मंजली उन्हें जाते देखकर फिर से घर में हंगामा खड़ा कर देती है। गुस्से में कहती है, आप लोगों ने मेरी शादी फजल जैसे कंजूस से क्यों करवा दी। अगर मेरी जगह ज़ैनी ना होती तो आज अरसल के साथ घूमने वाली मैं होती। मंजली के दिल का हसद अब अल्फाज में बदल चुका है और आगे कहानी में हलचल मजीद बढ़ने वाली है। मंजली से ज़ैनी और अरसल की खुशियों का बर्दाश्त होना अब नामुमकिन हो चुका है। जब ज़ैनी और अरसल एक साथ बाहर जाने का प्लान बनाते हैं, मंजली उन्हें जाते देखकर फिर से घर में हंगामा खड़ा कर देती है। गुस्से में कहती है, आप लोगों ने मेरी शादी फजल जैसे कंजूस से क्यों करवा दी। अगर मेरी जगह ज़ैनी ना होती तो आज अरसल के साथ घूमने वाली मैं होती।
منجلی کے دل کا حسد اب الفاظ میں بدل چکا ہے اور آگے کہانی میں ہلچل مزید بڑھنے والی ہے۔ منجلی سے زینی اور ارسل کی خوشیوں کا برداشت ہونا اب ناممکن ہو چکا ہے۔ جب زینی اور ارسل ایک ساتھ باہر جانے کا پلان بناتے ہیں، منجلی انہیں جاتے دیکھ کر پھر سے گھر میں ہنگامہ کھڑا کر دیتی ہے۔ غصے میں کہتی ہے، آپ لوگوں نے میری شادی فضل جیسے کنجوس سے کیوں کروا دی؟ اگر میری جگہ زینی نہ ہوتی تو آج ارسل کے ساتھ گھومنے والی میں ہوتی۔ منجلی کے دل کا حسد اب الفاظ میں بدل چکا ہے اور آگے کہانی میں ہلچل مزید بڑھنے والی ہے۔ منجلی سے زینی اور ارسل کی خوشیوں کا برداشت ہونا اب ناممکن ہو چکا ہے۔ جب زینی اور ارسل ایک ساتھ باہر جانے کا پلان بناتے ہیں، منجلی انہیں جاتے دیکھ کر پھر سے گھر میں ہنگامہ کھڑا کر دیتی ہے۔ غصے میں کہتی ہے، آپ لوگوں نے میری شادی فضل جیسے کنجوس سے کیوں کروا دی؟ اگر میری جگہ زینی نہ ہوتی تو آج ارسل کے ساتھ گھومنے والی میں ہوتی۔ منجلی کے دل کا حسد اب الفاظ میں بدل چکا ہے اور آگے کہانی میں ہلچل مزید بڑھنے والی ہے۔ منجلی سے زینی اور ارسل کی خوشیوں کا برداشت ہونا اب ناممکن ہو چکا ہے۔ جب زینی اور ارسل ایک ساتھ باہر جانے کا پلان بناتے ہیں، منجلی انہیں جاتے دیکھ کر پھر سے گھر میں ہنگامہ کھڑا کر دیتی ہے۔ غصے میں کہتی ہے، آپ لوگوں نے میری شادی فضل جیسے کنجوس سے کیوں کروا دی؟ اگر میری جگہ زینی نہ ہوتی تو آج ارسل کے ساتھ گھومنے والی میں ہوتی۔ منجلی کے دل کا حسد اب الفاظ میں بدل چکا ہے اور آگے کہانی میں ہلچل مزید بڑھنے والی ہے۔ منجلی سے زینی اور ارسل کی خوشیوں کا برداشت ہونا اب ناممکن ہو چکا ہے۔ جب زینی اور ارسل ایک ساتھ باہر جانے کا پلان بناتے ہیں، منجلی انہیں جاتے دیکھ کر پھر سے گھر میں ہنگامہ کھڑا کر دیتی ہے۔ غصے میں کہتی ہے، آپ لوگوں نے میری شادی فضل جیسے کنجوس سے کیوں کروا دی؟ اگر میری جگہ زینی نہ ہوتی تو آج ارسل کے ساتھ گھومنے والی میں ہوتی۔ منجلی کے دل کا حسد اب الفاظ میں بدل چکا ہے اور آگے کہانی میں ہلچل مزید بڑھنے والی ہے۔ منجلی سے زینی اور ارسل کی خوشیوں کا برداشت ہونا اب ناممکن ہو چکا ہے۔ جب زینی اور ارسل ایک ساتھ باہر جانے کا پلان بناتے ہیں، منجلی انہیں جاتے دیکھ کر پھر سے گھر میں ہنگامہ کھڑا کر دیتی ہے۔ غصے میں کہتی ہے، آپ لوگوں نے میری شادی فضل جیسے کنجوس سے کیوں کروا دی؟ اگر میری جگہ زینی نہ ہوتی تو آج ارسل کے ساتھ گھومنے والی میں ہوتی۔ منجلی کے دل کا حسد اب الفاظ میں بدل چکا ہے اور آگے کہانی میں ہلچل مزید بڑھنے والی ہے۔ منجلی سے زینی اور ارسل کی خوشیوں کا برداشت ہونا اب ناممکن ہو چکا ہے۔ جب زینی اور ارسل ایک ساتھ باہر جانے کا پلان بناتے ہیں، منجلی انہیں جاتے دیکھ کر پھر سے گھر میں ہنگامہ کھڑا کر دیتی ہے۔ غصے میں کہتی ہے، آپ لوگوں نے میری شادی فضل جیسے کنجوس سے کیوں کروا دی؟ اگر میری جگہ زینی نہ ہوتی تو آج ارسل کے ساتھ گھومنے والی میں ہوتی۔ منجلی کے دل کا حسد اب الفاظ میں بدل چکا ہے اور آگے کہانی میں ہلچل مزید بڑھنے والی ہے۔ منجلی سے زینی اور ارسل کی خوشیوں کا برداشت ہونا اب ناممکن ہو چکا ہے۔ جب زینی اور ارسل ایک ساتھ باہر جانے کا پلان بناتے ہیں، منجلی انہیں جاتے دیکھ کر پھر سے گھر میں ہنگامہ کھڑا کر دیتی ہے۔ غصے میں کہتی ہے، آپ لوگوں نے میری شادی فضل جیسے کنجوس سے کیوں کروا دی؟ اگر میری جگہ زینی نہ ہوتی تو آج ارسل کے ساتھ گھومنے والی میں ہوتی۔ منجلی کے دل کا حسد اب الفاظ میں بدل چکا ہے اور آگے کہانی میں ہلچل مزید بڑھنے والی ہے۔ منجلی سے زینی اور ارسل کی خوشیوں کا برداشت ہونا اب ناممکن ہو چکا ہے۔ جب زینی اور ارسل ایک ساتھ باہر جانے کا پلان بناتے ہیں، منجلی انہیں جاتے دیکھ کر پھر سے گھر میں ہنگامہ کھڑا کر دیتی ہے۔ غصے میں کہتی ہے، آپ لوگوں نے میری شادی فضل جیسے کنجوس سے کیوں کروا دی؟ اگر میری جگہ زینی نہ ہوتی تو آج ارسل کے ساتھ گھومنے والی میں ہوتی۔ منجلی کے دل کا حسد اب الفاظ میں بدل چکا ہے اور آگے کہانی میں ہلچل مزید بڑھنے والی ہے۔ منجلی سے زینی اور ارسل کی خوشیوں کا برداشت ہونا اب ناممکن ہو چکا ہے۔ جب زینی اور ارسل ایک ساتھ باہر جانے کا پلان بناتے ہیں، منجلی انہیں جاتے دیکھ کر پھر سے گھر میں ہنگامہ کھڑا کر دیتی ہے۔ غصے میں کہتی ہے، آپ لوگوں نے میری شادی فضل جیسے کنجوس سے کیوں کروا دی؟ اگر میری جگہ زینی نہ ہوتی تو آج ارسل کے ساتھ گھومنے والی میں ہوتی۔ منجلی کے دل کا حسد اب الفاظ میں بدل چکا ہے اور آگے کہانی میں ہلچل مزید بڑھنے والی ہے۔ منجلی سے زینی اور ارسل کی خوشیوں کا برداشت ہونا اب ناممکن ہو چکا ہے۔ جب زینی اور ارسل ایک ساتھ باہر جانے کا پلان بناتے ہیں، منجلی انہیں جاتے دیکھ کر پھر سے گھر میں ہنگامہ کھڑا کر دیتی ہے۔ غصے میں کہتی ہے، آپ لوگوں نے میری شادی فضل جیسے کنجوس سے کیوں کروا دی؟ اگر میری جگہ زینی نہ ہوتی تو آج ارسل کے ساتھ گھومنے والی میں ہوتی۔ منجلی کے دل کا حسد اب الفاظ میں بدل چکا ہے اور آگے کہانی میں ہلچل مزید بڑھنے والی ہے۔ منجلی سے زینی اور ارسل کی خوشیوں کا برداشت ہونا اب ناممکن ہو چکا ہے۔ جب زینی اور ارسل ایک ساتھ باہر جانے کا پلان بناتے ہیں، منجلی انہیں جاتے دیکھ کر پھر سے گھر میں ہنگامہ کھڑا کر دیتی ہے۔ غصے میں کہتی ہے، آپ لوگوں نے میری شادی فضل جیسے کنجوس سے کیوں کروا دی؟ اگر میری جگہ زینی نہ ہوتی تو آج ارسل کے ساتھ گھومنے والی میں ہوتی۔
منجلی کے دل کا حسد اب الفاظ میں بدل چکا ہے اور آگے کہانی میں ہلچل مزید بڑھنے والی ہے۔ منجلی سے زینی اور ارسل کی خوشیوں کا برداشت ہونا اب ناممکن ہو چکا ہے۔ جب زینی اور ارسل ایک ساتھ باہر جانے کا پلان بناتے ہیں، منجلی انہیں جاتے دیکھ کر پھر سے گھر میں ہنگامہ کھڑا کر دیتی ہے۔ غصے میں کہتی ہے، آپ لوگوں نے میری شادی فضل جیسے کنجوس سے کیوں کروا دی؟ اگر میری جگہ زینی نہ ہوتی تو آج ارسل کے ساتھ گھومنے والی میں ہوتی۔ منجلی کے دل کا حسد اب الفاظ میں بدل چکا ہے اور آگے کہانی میں ہلچل مزید بڑھنے والی ہے۔ منجلی سے زینی اور ارسل کی خوشیوں کا برداشت ہونا اب ناممکن ہو چکا ہے۔ جب زینی اور ارسل ایک ساتھ باہر جانے کا پلان بناتے ہیں، منجلی انہیں جاتے دیکھ کر پھر سے گھر میں ہنگامہ کھڑا کر دیتی ہے۔ غصے میں کہتی ہے، آپ لوگوں نے میری شادی فضل جیسے کنجوس سے کیوں کروا دی؟ اگر میری جگہ زینی نہ ہوتی تو آج ارسل کے ساتھ گھومنے والی میں ہوتی۔ منجلی کے دل کا حسد اب الفاظ میں بدل چکا ہے اور آگے کہانی میں ہلچل مزید بڑھنے والی ہے۔ منجلی سے زینی اور ارسل کی خوشیوں کا برداشت ہونا اب ناممکن ہو چکا ہے۔ جب زینی اور ارسل ایک ساتھ باہر جانے کا پلان بناتے ہیں، منجلی انہیں جاتے دیکھ کر پھر سے گھر میں ہنگامہ کھڑا کر دیتی ہے۔ غصے میں کہتی ہے، آپ لوگوں نے میری شادی فضل جیسے کنجوس سے کیوں کروا دی؟ اگر میری جگہ زینی نہ ہوتی تو آج ارسل کے ساتھ گھومنے والی میں ہوتی۔ منجلی کے دل کا حسد اب الفاظ میں بدل چکا ہے اور آگے کہانی میں ہلچل مزید بڑھنے والی ہے۔ منجلی سے زینی اور ارسل کی خوشیوں کا برداشت ہونا اب ناممکن ہو چکا ہے۔ جب زینی اور ارسل ایک ساتھ باہر جانے کا پلان بناتے ہیں، منجلی انہیں جاتے دیکھ کر پھر سے گھر میں ہنگامہ کھڑا کر دیتی ہے۔ غصے میں کہتی ہے، آپ لوگوں نے میری شادی فضل جیسے کنجوس سے کیوں کروا دی؟ اگر میری جگہ زینی نہ ہوتی تو آج ارسل کے ساتھ گھومنے والی میں ہوتی۔ منجلی کے دل کا حسد اب الفاظ میں بدل چکا ہے اور آگے کہانی میں ہلچل مزید بڑھنے والی ہے۔ منجلی سے زینی اور ارسل کی خوشیوں کا برداشت ہونا اب ناممکن ہو چکا ہے۔ جب زینی اور ارسل ایک ساتھ باہر جانے کا پلان بناتے ہیں، منجلی انہیں جاتے دیکھ کر پھر سے گھر میں ہنگامہ کھڑا کر دیتی ہے۔ غصے میں کہتی ہے، آپ لوگوں نے میری شادی فضل جیسے کنجوس سے کیوں کروا دی؟ اگر میری جگہ زینی نہ ہوتی تو آج ارسل کے ساتھ گھومنے والی میں ہوتی۔ منجلی کے دل کا حسد اب الفاظ میں بدل چکا ہے اور آگے کہانی میں ہلچل مزید بڑھنے والی ہے۔ منجلی سے زینی اور ارسل کی خوشیوں کا برداشت ہونا اب ناممکن ہو چکا ہے۔ جب زینی اور ارسل ایک ساتھ باہر جانے کا پلان بناتے ہیں، منجلی انہیں جاتے دیکھ کر پھر سے گھر میں ہنگامہ کھڑا کر دیتی ہے۔ غصے میں کہتی ہے، آپ لوگوں نے میری شادی فضل جیسے کنجوس سے کیوں کروا دی؟ اگر میری جگہ زینی نہ ہوتی تو آج ارسل کے ساتھ گھومنے والی میں ہوتی۔ منجلی کے دل کا حسد اب الفاظ میں بدل چکا ہے اور آگے کہانی میں ہلچل مزید بڑھنے والی ہے۔ منجلی سے زینی اور ارسل کی خوشیوں کا برداشت ہونا اب ناممکن ہو چکا ہے۔ جب زینی اور ارسل ایک ساتھ باہر جانے کا پلان بناتے ہیں، منجلی انہیں جاتے دیکھ کر پھر سے گھر میں ہنگامہ کھڑا کر دیتی ہے۔ غصے میں کہتی ہے، آپ لوگوں نے میری شادی فضل جیسے کنجوس سے کیوں کروا دی؟ اگر میری جگہ زینی نہ ہوتی تو آج ارسل کے ساتھ گھومنے والی میں ہوتی۔ منجلی کے دل کا حسد اب الفاظ میں بدل چکا ہے اور آگے کہانی میں ہلچل مزید بڑھنے والی ہے۔ منجلی سے زینی اور ارسل کی خوشیوں کا برداشت ہونا اب ناممکن ہو چکا ہے۔ جب زینی اور ارسل ایک ساتھ باہر جانے کا پلان بناتے ہیں، منجلی انہیں جاتے دیکھ کر پھر سے گھر میں ہنگامہ کھڑا کر دیتی ہے۔ غصے میں کہتی ہے، آپ لوگوں نے میری شادی فضل جیسے کنجوس سے کیوں کروا دی؟ اگر میری جگہ زینی نہ ہوتی تو آج ارسل کے ساتھ گھومنے والی میں ہوتی۔ منجلی کے دل کا حسد اب الفاظ میں بدل چکا ہے اور آگے کہانی میں ہلچل مزید بڑھنے والی ہے۔ منجلی سے زینی اور ارسل کی خوشیوں کا برداشت ہونا اب ناممکن ہو چکا ہے۔ جب زینی اور ارسل ایک ساتھ باہر جانے کا پلان بناتے ہیں، منجلی انہیں جاتے دیکھ کر پھر سے گھر میں ہنگامہ کھڑا کر دیتی ہے۔ غصے میں کہتی ہے، آپ لوگوں نے میری شادی فضل جیسے کنجوس سے کیوں کروا دی؟ اگر میری جگہ زینی نہ ہوتی تو آج ارسل کے ساتھ گھومنے والی میں ہوتی۔ منجلی کے دل کا حسد اب الفاظ میں بدل چکا ہے اور آگے کہانی میں ہلچل مزید بڑھنے والی ہے۔ منجلی سے زینی اور ارسل کی خوشیوں کا برداشت ہونا اب ناممکن ہو چکا ہے۔ جب زینی اور ارسل ایک ساتھ باہر جانے کا پلان بناتے ہیں، منجلی انہیں جاتے دیکھ کر پھر سے گھر میں ہنگامہ کھڑا کر دیتی ہے۔ غصے میں کہتی ہے، آپ لوگوں نے میری شادی فضل جیسے کنجوس سے کیوں کروا دی؟ اگر میری جگہ زینی نہ ہوتی تو آج ارسل کے ساتھ گھومنے والی میں ہوتی۔ منجلی کے دل کا حسد اب الفاظ میں بدل چکا ہے اور آگے کہانی میں ہلچل مزید بڑھنے والی ہے۔ منجلی سے زینی اور ارسل کی خوشیوں کا برداشت ہونا اب ناممکن ہو چکا ہے۔ جب زینی اور ارسل ایک ساتھ باہر جانے کا پلان بناتے ہیں، منجلی انہیں جاتے دیکھ کر پھر سے گھر میں ہنگامہ کھڑا کر دیتی ہے۔ غصے میں کہتی ہے، آپ لوگوں نے میری شادی فضل جیسے کنجوس سے کیوں کروا دی؟ اگر میری جگہ زینی نہ ہوتی تو آج ارسل کے ساتھ گھومنے والی میں ہوتی۔ منجلی کے دل کا حسد اب الفاظ میں بدل چکا ہے اور آگے کہانی میں ہلچل مزید بڑھنے والی ہے۔
منجلی سے زینی اور ارسل کی خوشیوں کا برداشت ہونا اب ناممکن ہو چکا ہے۔ جب زینی اور ارسل ایک ساتھ باہر جانے کا پلان بناتے ہیں، منجلی انہیں جاتے دیکھ کر پھر سے گھر میں ہنگامہ کھڑا کر دیتی ہے۔ غصے میں کہتی ہے، آپ لوگوں نے میری شادی فضل جیسے کنجوس سے کیوں کروا دی؟ اگر میری جگہ زینی نہ ہوتی تو آج ارسل کے ساتھ گھومنے والی میں ہوتی۔ منجلی کے دل کا حسد اب الفاظ میں بدل چکا ہے اور آگے کہانی میں ہلچل مزید بڑھنے والی ہے۔ منجلی سے زینی اور ارسل کی خوشیوں کا برداشت ہونا اب ناممکن ہو چکا ہے۔ جب زینی اور ارسل ایک ساتھ باہر جانے کا پلان بناتے ہیں، منجلی انہیں جاتے دیکھ کر پھر سے گھر میں ہنگامہ کھڑا کر دیتی ہے۔ غصے میں کہتی ہے، آپ لوگوں نے میری شادی فضل جیسے کنجوس سے کیوں کروا دی؟ اگر میری جگہ زینی نہ ہوتی تو آج ارسل کے ساتھ گھومنے والی میں ہوتی۔ منجلی کے دل کا حسد اب الفاظ میں بدل چکا ہے اور آگے کہانی میں ہلچل مزید بڑھنے والی ہے۔ منجلی سے زینی اور ارسل کی خوشیوں کا برداشت ہونا اب ناممکن ہو چکا ہے۔ جب زینی اور ارسل ایک ساتھ باہر جانے کا پلان بناتے ہیں، منجلی انہیں جاتے دیکھ کر پھر سے گھر میں ہنگامہ کھڑا کر دیتی ہے۔ غصے میں کہتی ہے، آپ لوگوں نے میری شادی فضل جیسے کنجوس سے کیوں کروا دی؟ اگر میری جگہ زینی نہ ہوتی تو آج ارسل کے ساتھ گھومنے والی میں ہوتی۔ منجلی کے دل کا حسد اب الفاظ میں بدل چکا ہے اور آگے کہانی میں ہلچل مزید بڑھنے والی ہے۔ منجلی سے زینی اور ارسل کی خوشیوں کا برداشت ہونا اب ناممکن ہو چکا ہے۔ جب زینی اور ارسل ایک ساتھ باہر جانے کا پلان بناتے ہیں، منجلی انہیں جاتے دیکھ کر پھر سے گھر میں ہنگامہ کھڑا کر دیتی ہے۔ غصے میں کہتی ہے، آپ لوگوں نے میری شادی فضل جیسے کنجوس سے کیوں کروا دی؟ اگر میری جگہ زینی نہ ہوتی تو آج ارسل کے ساتھ گھومنے والی میں ہوتی۔ منجلی کے دل کا حسد اب الفاظ میں بدل چکا ہے اور آگے کہانی میں ہلچل مزید بڑھنے والی ہے۔ منجلی سے زینی اور ارسل کی خوشیوں کا برداشت ہونا اب ناممکن ہو چکا ہے۔ جب زینی اور ارسل ایک ساتھ باہر جانے کا پلان بناتے ہیں، منجلی انہیں جاتے دیکھ کر پھر سے گھر میں ہنگامہ کھڑا کر دیتی ہے۔ غصے میں کہتی ہے، آپ لوگوں نے میری شادی فضل جیسے کنجوس سے کیوں کروا دی؟ اگر میری جگہ زینی نہ ہوتی تو آج ارسل کے ساتھ گھومنے والی میں ہوتی۔ منجلی کے دل کا حسد اب الفاظ میں بدل چکا ہے اور آگے کہانی میں ہلچل مزید بڑھنے والی ہے۔ منجلی سے زینی اور ارسل کی خوشیوں کا برداشت ہونا اب ناممکن ہو چکا ہے۔ جب زینی اور ارسل ایک ساتھ باہر جانے کا پلان بناتے ہیں، منجلی انہیں جاتے دیکھ کر پھر سے گھر میں ہنگامہ کھڑا کر دیتی ہے۔ غصے میں کہتی ہے، آپ لوگوں نے میری شادی فضل جیسے کنجوس سے کیوں کروا دی؟ اگر میری جگہ زینی نہ ہوتی تو آج ارسل کے ساتھ گھومنے والی میں ہوتی۔ منجلی کے دل کا حسد اب الفاظ میں بدل چکا ہے اور آگے کہانی میں ہلچل مزید بڑھنے والی ہے۔ منجلی سے زینی اور ارسل کی خوشیوں کا برداشت ہونا اب ناممکن ہو چکا ہے۔ جب زینی اور ارسل ایک ساتھ باہر جانے کا پلان بناتے ہیں، منجلی انہیں جاتے دیکھ کر پھر سے گھر میں ہنگامہ کھڑا کر دیتی ہے۔ غصے میں کہتی ہے، آپ لوگوں نے میری شادی فضل جیسے کنجوس سے کیوں کروا دی؟ اگر میری جگہ زینی نہ ہوتی تو آج ارسل کے ساتھ گھومنے والی میں ہوتی۔ منجلی کے دل کا حسد اب الفاظ میں بدل چکا ہے اور آگے کہانی میں ہلچل مزید بڑھنے والی ہے۔ منجلی سے زینی اور ارسل کی خوشیوں کا برداشت ہونا اب ناممکن ہو چکا ہے۔ جب زینی اور ارسل ایک ساتھ باہر جانے کا پلان بناتے ہیں، منجلی انہیں جاتے دیکھ کر پھر سے گھر میں ہنگامہ کھڑا کر دیتی ہے۔ غصے میں کہتی ہے، آپ لوگوں نے میری شادی فضل جیسے کنجوس سے کیوں کروا دی؟ اگر میری جگہ زینی نہ ہوتی تو آج ارسل کے ساتھ گھومنے والی میں ہوتی۔ منجلی کے دل کا حسد اب الفاظ میں بدل چکا ہے اور آگے کہانی میں ہلچل مزید بڑھنے والی ہے۔ منجلی سے زینی اور ارسل کی خوشیوں کا برداشت ہونا اب ناممکن ہو چکا ہے۔ جب زینی اور ارسل ایک ساتھ باہر جانے کا پلان بناتے ہیں، منجلی انہیں جاتے دیکھ کر پھر سے گھر میں ہنگامہ کھڑا کر دیتی ہے۔ غصے میں کہتی ہے، آپ لوگوں نے میری شادی فضل جیسے کنجوس سے کیوں کروا دی؟ اگر میری جگہ زینی نہ ہوتی تو آج ارسل کے ساتھ گھومنے والی میں ہوتی۔ منجلی کے دل کا حسد اب الفاظ میں بدل چکا ہے اور آگے کہانی میں ہلچل مزید بڑھنے والی ہے۔ منجلی سے زینی اور ارسل کی خوشیوں کا برداشت ہونا اب ناممکن ہو چکا ہے۔ جب زینی اور ارسل ایک ساتھ باہر جانے کا پلان بناتے ہیں، منجلی انہیں جاتے دیکھ کر پھر سے گھر میں ہنگامہ کھڑا کر دیتی ہے۔ غصے میں کہتی ہے، آپ لوگوں نے میری شادی فضل جیسے کنجوس سے کیوں کروا دی؟ اگر میری جگہ زینی نہ ہوتی تو آج ارسل کے ساتھ گھومنے والی میں ہوتی۔ منجلی کے دل کا حسد اب الفاظ میں بدل چکا ہے اور آگے کہانی میں ہلچل مزید بڑھنے والی ہے۔ منجلی سے زینی اور ارسل کی خوشیوں کا برداشت ہونا اب ناممکن ہو چکا ہے۔ جب زینی اور ارسل ایک ساتھ باہر جانے کا پلان بناتے ہیں، منجلی انہیں جاتے دیکھ کر پھر سے گھر میں ہنگامہ کھڑا کر دیتی ہے۔ غصے میں کہتی ہے، آپ لوگوں نے میری شادی فضل جیسے کنجوس سے کیوں کروا دی؟ اگر میری جگہ زینی نہ ہوتی تو آج ارسل کے ساتھ گھومنے والی میں ہوتی۔ منجلی کے دل کا حسد اب الفاظ میں بدل چکا ہے اور آگے کہانی میں ہلچل مزید بڑھنے والی ہے۔ منجلی سے زینی اور ارسل کی خوشیوں کا برداشت ہونا اب ناممکن ہو چکا ہے۔ جب زینی اور ارسل ایک ساتھ باہر جانے کا پلان بناتے ہیں، منجلی انہیں جاتے دیکھ کر پھر سے گھر میں ہنگامہ کھڑا کر دیتی ہے۔
गुस्से में कहती है, आप लोगों ने मेरी शादी फजल जैसे कंजूस से क्यों करवा दी। अगर मेरी जगह ज़ैनी ना होती तो आज अरसल के साथ घूमने वाली मैं होती। मंजली के दिल का हसद अब अल्फाज में बदल चुका है और आगे कहानी में हलचल मजीद बढ़ने वाली है। मंजली से ज़ैनी और अरसल की खुशियों का बर्दाश्त होना अब नामुमकिन हो चुका है। जब ज़ैनी और अरसल एक साथ बाहर जाने का प्लान बनाते हैं, मंजली उन्हें जाते देखकर फिर से घर में हंगामा खड़ा कर देती है। गुस्से में कहती है, आप लोगों ने मेरी शादी फजल जैसे कंजूस से क्यों करवा दी। अगर मेरी जगह ज़ैनी ना होती तो आज अरसल के साथ घूमने वाली मैं होती। मंजली के दिल का हसद अब अल्फाज में बदल चुका है और आगे कहानी में हलचल मजीद बढ़ने वाली है। मंजली से ज़ैनी और अरसल की खुशियों का बर्दाश्त होना अब नामुमकिन हो चुका है। जब ज़ैनी और अरसल एक साथ बाहर जाने का प्लान बनाते हैं, मंजली उन्हें जाते देखकर फिर से घर में हंगामा खड़ा कर देती है। गुस्से में कहती है, आप लोगों ने मेरी शादी फजल जैसे कंजूस से क्यों करवा दी। अगर मेरी जगह ज़ैनी ना होती तो आज अरसल के साथ घूमने वाली मैं होती। मंजली के दिल का हसद अब अल्फाज में बदल चुका है और आगे कहानी में हलचल मजीद बढ़ने वाली है। मंजली से ज़ैनी और अरसल की खुशियों का बर्दाश्त होना अब नामुमकिन हो चुका है। जब ज़ैनी और अरसल एक साथ बाहर जाने का प्लान बनाते हैं, मंजली उन्हें जाते देखकर फिर से घर में हंगामा खड़ा कर देती है। गुस्से में कहती है, आप लोगों ने मेरी शादी फजल जैसे कंजूस से क्यों करवा दी। अगर मेरी जगह ज़ैनी ना होती तो आज अरसल के साथ घूमने वाली मैं होती। मंजली के दिल का हसद अब अल्फाज में बदल चुका है और आगे कहानी में हलचल मजीद बढ़ने वाली है। मंजली से ज़ैनी और अरसल की खुशियों का बर्दाश्त होना अब नामुमकिन हो चुका है। जब ज़ैनी और अरसल एक साथ बाहर जाने का प्लान बनाते हैं, मंजली उन्हें जाते देखकर फिर से घर में हंगामा खड़ा कर देती है। गुस्से में कहती है, आप लोगों ने मेरी शादी फजल जैसे कंजूस से क्यों करवा दी। अगर मेरी जगह ज़ैनी ना होती तो आज अरसल के साथ घूमने वाली मैं होती। मंजली के दिल का हसद अब अल्फाज में बदल चुका है और आगे कहानी में हलचल मजीद बढ़ने वाली है। मंजली से ज़ैनी और अरसल की खुशियों का बर्दाश्त होना अब नामुमकिन हो चुका है। जब ज़ैनी और अरसल एक साथ बाहर जाने का प्लान बनाते हैं, मंजली उन्हें जाते देखकर फिर से घर में हंगामा खड़ा कर देती है। गुस्से में कहती है, आप लोगों ने मेरी शादी फजल जैसे कंजूस से क्यों करवा दी। अगर मेरी जगह ज़ैनी ना होती तो आज अरसल के साथ घूमने वाली मैं होती। मंजली के दिल का हसद अब अल्फाज में बदल चुका है और आगे कहानी में हलचल मजीद बढ़ने वाली है। मंजली से ज़ैनी और अरसल की खुशियों का बर्दाश्त होना अब नामुमकिन हो चुका है। जब ज़ैनी और अरसल एक साथ बाहर जाने का प्लान बनाते हैं, मंजली उन्हें जाते देखकर फिर से घर में हंगामा खड़ा कर देती है। गुस्से में कहती है, आप लोगों ने मेरी शादी फजल जैसे कंजूस से क्यों करवा दी। अगर मेरी जगह ज़ैनी ना होती तो आज अरसल के साथ घूमने वाली मैं होती। मंजली के दिल का हसद अब अल्फाज में बदल चुका है और आगे कहानी में हलचल मजीद बढ़ने वाली है। मंजली से ज़ैनी और अरसल की खुशियों का बर्दाश्त होना अब नामुमकिन हो चुका है। जब ज़ैनी और अरसल एक साथ बाहर जाने का प्लान बनाते हैं, मंजली उन्हें जाते देखकर फिर से घर में हंगामा खड़ा कर देती है। गुस्से में कहती है, आप लोगों ने मेरी शादी फजल जैसे कंजूस से क्यों करवा दी। अगर मेरी जगह ज़ैनी ना होती तो आज अरसल के साथ घूमने वाली मैं होती। मंजली के दिल का हसद अब अल्फाज में बदल चुका है और आगे कहानी में हलचल मजीद बढ़ने वाली है। मंजली से ज़ैनी और अरसल की खुशियों का बर्दाश्त होना अब नामुमकिन हो चुका है। जब ज़ैनी और अरसल एक साथ बाहर जाने का प्लान बनाते हैं, मंजली उन्हें जाते देखकर फिर से घर में हंगामा खड़ा कर देती है। गुस्से में कहती है, आप लोगों ने मेरी शादी फजल जैसे कंजूस से क्यों करवा दी। अगर मेरी जगह ज़ैनी ना होती तो आज अरसल के साथ घूमने वाली मैं होती। मंजली के दिल का हसद अब अल्फाज में बदल चुका है और आगे कहानी में हलचल मजीद बढ़ने वाली है। मंजली से ज़ैनी और अरसल की खुशियों का बर्दाश्त होना अब नामुमकिन हो चुका है। जब ज़ैनी और अरसल एक साथ बाहर जाने का प्लान बनाते हैं, मंजली उन्हें जाते देखकर फिर से घर में हंगामा खड़ा कर देती है। गुस्से में कहती है, आप लोगों ने मेरी शादी फजल जैसे कंजूस से क्यों करवा दी। अगर मेरी जगह ज़ैनी ना होती तो आज अरसल के साथ घूमने वाली मैं होती। मंजली के दिल का हसद अब अल्फाज में बदल चुका है और आगे कहानी में हलचल मजीद बढ़ने वाली है। मंजली से ज़ैनी और अरसल की खुशियों का बर्दाश्त होना अब नामुमकिन हो चुका है। जब ज़ैनी और अरसल एक साथ बाहर जाने का प्लान बनाते हैं, मंजली उन्हें जाते देखकर फिर से घर में हंगामा खड़ा कर देती है। गुस्से में कहती है, आप लोगों ने मेरी शादी फजल जैसे कंजूस से क्यों करवा दी। अगर मेरी जगह ज़ैनी ना होती तो आज अरसल के साथ घूमने वाली मैं होती। मंजली के दिल का हसद अब अल्फाज में बदल चुका है और आगे कहानी में हलचल मजीद बढ़ने वाली है। मंजली से ज़ैनी और अरसल की खुशियों का बर्दाश्त होना अब नामुमकिन हो चुका है। जब ज़ैनी और अरसल एक साथ बाहर जाने का प्लान बनाते हैं, मंजली उन्हें जाते देखकर फिर से घर में हंगामा खड़ा कर देती है। गुस्से में कहती है, आप लोगों ने मेरी शादी फजल जैसे कंजूस से क्यों करवा दी। अगर मेरी जगह ज़ैनी ना होती तो आज अरसल के साथ घूमने वाली मैं होती।
منجلی کے دل کا حسد اب الفاظ میں بدل چکا ہے اور آگے کہانی میں ہلچل مزید بڑھنے والی ہے۔ منجلی سے زینی اور ارسل کی خوشیوں کا برداشت ہونا اب ناممکن ہو چکا ہے۔ جب زینی اور ارسل ایک ساتھ باہر جانے کا پلان بناتے ہیں، منجلی انہیں جاتے دیکھ کر پھر سے گھر میں ہنگامہ کھڑا کر دیتی ہے۔ غصے میں کہتی ہے، آپ لوگوں نے میری شادی فضل جیسے کنجوس سے کیوں کروا دی؟ اگر میری جگہ زینی نہ ہوتی تو آج ارسل کے ساتھ گھومنے والی میں ہوتی۔ منجلی کے دل کا حسد اب الفاظ میں بدل چکا ہے اور آگے کہانی میں ہلچل مزید بڑھنے والی ہے۔ منجلی سے زینی اور ارسل کی خوشیوں کا برداشت ہونا اب ناممکن ہو چکا ہے۔ جب زینی اور ارسل ایک ساتھ باہر جانے کا پلان بناتے ہیں، منجلی انہیں جاتے دیکھ کر پھر سے گھر میں ہنگامہ کھڑا کر دیتی ہے۔ غصے میں کہتی ہے، آپ لوگوں نے میری شادی فضل جیسے کنجوس سے کیوں کروا دی؟ اگر میری جگہ زینی نہ ہوتی تو آج ارسل کے ساتھ گھومنے والی میں ہوتی۔ منجلی کے دل کا حسد اب الفاظ میں بدل چکا ہے اور آگے کہانی میں ہلچل مزید بڑھنے والی ہے۔ منجلی سے زینی اور ارسل کی خوشیوں کا برداشت ہونا اب ناممکن ہو چکا ہے۔ جب زینی اور ارسل ایک ساتھ باہر جانے کا پلان بناتے ہیں، منجلی انہیں جاتے دیکھ کر پھر سے گھر میں ہنگامہ کھڑا کر دیتی ہے۔ غصے میں کہتی ہے، آپ لوگوں نے میری شادی فضل جیسے کنجوس سے کیوں کروا دی؟ اگر میری جگہ زینی نہ ہوتی تو آج ارسل کے ساتھ گھومنے والی میں ہوتی۔ منجلی کے دل کا حسد اب الفاظ میں بدل چکا ہے اور آگے کہانی میں ہلچل مزید بڑھنے والی ہے۔ منجلی سے زینی اور ارسل کی خوشیوں کا برداشت ہونا اب ناممکن ہو چکا ہے۔ جب زینی اور ارسل ایک ساتھ باہر جانے کا پلان بناتے ہیں، منجلی انہیں جاتے دیکھ کر پھر سے گھر میں ہنگامہ کھڑا کر دیتی ہے۔ غصے میں کہتی ہے، آپ لوگوں نے میری شادی فضل جیسے کنجوس سے کیوں کروا دی؟ اگر میری جگہ زینی نہ ہوتی تو آج ارسل کے ساتھ گھومنے والی میں ہوتی۔ منجلی کے دل کا حسد اب الفاظ میں بدل چکا ہے اور آگے کہانی میں ہلچل مزید بڑھنے والی ہے۔ منجلی سے زینی اور ارسل کی خوشیوں کا برداشت ہونا اب ناممکن ہو چکا ہے۔ جب زینی اور ارسل ایک ساتھ باہر جانے کا پلان بناتے ہیں، منجلی انہیں جاتے دیکھ کر پھر سے گھر میں ہنگامہ کھڑا کر دیتی ہے۔ غصے میں کہتی ہے، آپ لوگوں نے میری شادی فضل جیسے کنجوس سے کیوں کروا دی؟ اگر میری جگہ زینی نہ ہوتی تو آج ارسل کے ساتھ گھومنے والی میں ہوتی۔ منجلی کے دل کا حسد اب الفاظ میں بدل چکا ہے اور آگے کہانی میں ہلچل مزید بڑھنے والی ہے۔ منجلی سے زینی اور ارسل کی خوشیوں کا برداشت ہونا اب ناممکن ہو چکا ہے۔ جب زینی اور ارسل ایک ساتھ باہر جانے کا پلان بناتے ہیں، منجلی انہیں جاتے دیکھ کر پھر سے گھر میں ہنگامہ کھڑا کر دیتی ہے۔ غصے میں کہتی ہے، آپ لوگوں نے میری شادی فضل جیسے کنجوس سے کیوں کروا دی؟ اگر میری جگہ زینی نہ ہوتی تو آج ارسل کے ساتھ گھومنے والی میں ہوتی۔ منجلی کے دل کا حسد اب الفاظ میں بدل چکا ہے اور آگے کہانی میں ہلچل مزید بڑھنے والی ہے۔ منجلی سے زینی اور ارسل کی خوشیوں کا برداشت ہونا اب ناممکن ہو چکا ہے۔ جب زینی اور ارسل ایک ساتھ باہر جانے کا پلان بناتے ہیں، منجلی انہیں جاتے دیکھ کر پھر سے گھر میں ہنگامہ کھڑا کر دیتی ہے۔ غصے میں کہتی ہے، آپ لوگوں نے میری شادی فضل جیسے کنجوس سے کیوں کروا دی؟ اگر میری جگہ زینی نہ ہوتی تو آج ارسل کے ساتھ گھومنے والی میں ہوتی۔ منجلی کے دل کا حسد اب الفاظ میں بدل چکا ہے اور آگے کہانی میں ہلچل مزید بڑھنے والی ہے۔ منجلی سے زینی اور ارسل کی خوشیوں کا برداشت ہونا اب ناممکن ہو چکا ہے۔ جب زینی اور ارسل ایک ساتھ باہر جانے کا پلان بناتے ہیں، منجلی انہیں جاتے دیکھ کر پھر سے گھر میں ہنگامہ کھڑا کر دیتی ہے۔ غصے میں کہتی ہے، آپ لوگوں نے میری شادی فضل جیسے کنجوس سے کیوں کروا دی؟ اگر میری جگہ زینی نہ ہوتی تو آج ارسل کے ساتھ گھومنے والی میں ہوتی۔ منجلی کے دل کا حسد اب الفاظ میں بدل چکا ہے اور آگے کہانی میں ہلچل مزید بڑھنے والی ہے۔ منجلی سے زینی اور ارسل کی خوشیوں کا برداشت ہونا اب ناممکن ہو چکا ہے۔ جب زینی اور ارسل ایک ساتھ باہر جانے کا پلان بناتے ہیں، منجلی انہیں جاتے دیکھ کر پھر سے گھر میں ہنگامہ کھڑا کر دیتی ہے۔ غصے میں کہتی ہے، آپ لوگوں نے میری شادی فضل جیسے کنجوس سے کیوں کروا دی؟ اگر میری جگہ زینی نہ ہوتی تو آج ارسل کے ساتھ گھومنے والی میں ہوتی۔ منجلی کے دل کا حسد اب الفاظ میں بدل چکا ہے اور آگے کہانی میں ہلچل مزید بڑھنے والی ہے۔